में बांट सकते हैं। अकली मोहब्बत, आप जानते हैं कि इंसान की अक्ल जो है किसी चीज को क्या करती है, किसी चीज के अंदर जब खूबी देखती है, अच्छाई देखती है, तो फितरी तौर पर उससे क्या करती है, मोहब्बत करती है। और ये चीज दो अंदाज से हो सकती है, जाहिरी चीज भी हो सकती है और मानवी चीज भी हो सकती है। जाहिरी चीज मसलन आप किसी चीज के हुस्न को देख करके आपका दिल तबई तौर पर उसकी तरफ क्या हो जाए, माइल हो जाए। और इस बात पर कुरान मजीद ने भी इशारा किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी बताती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, कि अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को अल्लाह तबारक व तआला क्या करता है, पसंद करता है। आबशारी कुदरती खूबसूरती वगैरह है, आबशारे हो, झरने हो, समंदर के मनाजिर हो, इंसान उसको जब देखता है तो उसकी तरफ क्या हो जाता है, खींच उठता है। मैंने आपसे कहा कि ये जाहिरी खूबसूरती है और वही एक खूबसूरती है क्या, मानवी खूबसूरती। और मानवी खूबसूरती क्या है कि इंसान किसी जात के अंदर जब कमाल की आला क्वालिटी पाता है तो उसकी तरफ फितरी तौर पर उसका दिल क्या हो जाता है, माइल हो जाता है। मिसाल के तौर पर कोई आदमी बहुत ही ज्यादा होशियार हो, घर बनाने में बहुत बड़ा इंजीनियर, बहुत ही खूबसूरत कोई बिल्डिंग बनी है, एक इंजीनियर खड़े होकर के वहां उस इंजीनियर की तारीफ किए बगैर नहीं रहता है। एक आदमी अदीब है, गालिब और मीर की अकीदे से, नजरिए से हमें बहस नहीं, लेकिन उर्दू जबान का वो माहिर है, जब उसका कोई शेर पढ़ता है तो अश्क करके रह जाता है कि ताबीर कितनी उम्दा है, कितनी प्यारी ताबीर है और कितने अच्छे भरे अल्फाज में उसने इस चीज को क्या कर दिया है, ताबीर कर दिया है। मेरे भाई और दोस्तों, हातिम की सखावत की लोग क्या करते हैं, तारीफ करते हैं। अगर आप इस पहलू को देखेंगे तो ये तमाम के तमाम पहलू अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बदरजे अतम मौजूद थे। जमाल की जहां तक बात है, खूबसूरती की जहां तक बात है, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती के ताल्लुक से क्या बातें बयान की हैं, वो आपसे ढकी छुपी नहीं। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, कान मिसल शम्सी वल कमर, कि आप सूरज और चांद के मानिंद आपका चेहरा क्या होता था, चमकता था, दमकता था। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, लना शम्सुन वलिल आफाक़ि शम्सुन व शम्सी खैरुम मिन शम्सी समाई लिअन्न अश-शम्स ततलु बाद फजरी व शम्सी ततलु बाद इशाई, कि आसमान में भी एक सूरज निकलता है और एक सूरज मेरे पास भी है, लेकिन मेरे सूरज की ताबानी, मेरे सूरज की चमक आसमान के सूरज पर भी क्या है, भारी है। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने इस दर्जा की खूबसूरती अता फरमाई थी। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अहसनिन नास खुल्क़न वला मसस्तु खज़्ज़न वला हरीरन वला शैअन काना अलियना मिन कफ़ रसूलिल्लाह। कहते हैं जिंदगी में हमने कोई भी नर्म रेशम जैसी चीज और इसी तरह से हरीर जैसी चीज हमने छुई, उससे भी ज्यादा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक क्या था, नरम था, मुलायम था। और ये फितरी बात है कि इंसान जब इस तरह की चीज को देखता है, पाता है, तो उसका जहन, उसके जहन में तबई तौर पर उस चीज से मैलान पैदा होती, मोहब्बत पैदा होती है। मेरे भाई और दोस्तों, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि मन रआहु बदीहतन हाबहु व मन खालतहु मारिफतन अहब्बहु, कि अगर कोई शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अचानक देखता तो वो मबहूत हो जाता, और अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई शख्स ऐसा आकर के मुलाकात करता जो आपको पहले से जानता, तो उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फितरी तौर पर क्या होती थी, मोहब्बत होती थी। मेरे भाइयों, हसन इब्न साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं शेर के अंदर कि वाजमल मिन कलम तरक़त आइनन व अहसन मिन कलम तलिदुन निसाउ, कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खूबसूरती के उस मेयार पर हैं कि इंसानी निगाह ने उससे खूबसूरत मखोटा चेहरा देखा ही नहीं, और आपसे हसीन व जमील किसी मां ने कोई बच्चा जना ही नहीं। आपके बारे में हसन फरमाते हैं, खुलिक़्त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़्त कमा तशाउ, कि आपको अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे पैदा किया जैसे खुद आपने कहा हो कि ऐसे ऐसे मुझे आप क्या कर दीजिए, पैदा कर दीजिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर खूबसूरती की वो आला क्वालिटी मौजूद थी कि जिसको बुनियाद पर भी दोस्त नहीं दुश्मन भी
جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے تو دل کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے یہاں کیا ہو جاتی تھی؟ محبت پیدا ہو جاتی تھی. یہ اور بات ہے کہ وہ اسلام نہیں لائے, ان کی محرومی رہی, لیکن دل میں کشش اس بنیاد پر پیدا ہو جاتی تھی. حسن یوسف دم عیسیٰ یہ دے بیضا داری آنچ خوبا ہما دارن تو تنہا داری. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ ساری چیزیں دی تھیں. میرے بھائی اور دوستو, میں نے آپ سے کہا کہ عقلی محبت میں دوسری چیز ہے کمال, اور اس اعتبار سے بھی اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر کو دیکھا جائے تو آپ کی شخصیت, آپ کی ذات ہر قسم کی ظاہری اور باطنی خوبیوں کا مجموعہ تھی. اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق میں اتنے بلند تھے کہ قرآن مجید نے آپ کے اخلاق کی بلندی کی کیا کی ہے؟ تعریف کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہادر اتنے تھے کہ جہاں سب کے پتے پانی ہو جاتے تھے وہاں آپ کھڑے ہو جاتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جود و سخا اور فیاضی اور انسانی کرم نوازی کے اس معیار پر قائم تھے کہ جہاں کوئی انسان پہنچ نہیں سکتا ہے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر یہ کہ ایسی لطافت, ایسی نزاکت, ایسی خوبیاں بھر دی تھیں کہ الفاظ اور عبارات کا ہر جامع اس قد کے لیے چھوٹا نظر آنے لگتا ہے. میرے بھائی اور دوستو, اگر یہ ساری خوبیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھیں تو انسان کی طبیعت فطری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے لیے کیا ہوتی ہے؟ مائل ہوتی ہے. عقلی محبت میں تیسری قسم ہے احسان. عربی زبان کا ایک محاورہ ہے, کہا جاتا ہے الانسان عبد الاحسان. انسان کیا ہوتا ہے؟ احسان کا بندہ, غلام ہوتا ہے. آپ جا رہے ہیں, آپ کو کوئی مشکل آ گئی, کسی اجنبی انسان نے آپ کی مشکل کی گھڑی میں اگر آپ کے ساتھ کوئی تعاون کر دیا تو آپ کے دل میں آٹومیٹک فطری طور پر اس کے لیے کیا ہوتی ہے؟ محبت پیدا ہوتی ہے اور محبت جاگتی ہے. میرے بھائی اور دوستو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ ہے, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سب سے بڑے محسن ہیں, ہمارے سب سے بڑے خیر خواہ ہیں. نیکی کے جو بھی کام تھے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس سے اپنانے کی تعلیم دی ہے. برائی کے جو بھی کام تھے, وہ چیزیں جو انسان کے لیے جنت کو دور کر سکتی تھیں, جہنم کو متعین کر سکتی تھیں, اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں سے ہمیں کیا کیا ہے؟ آگاہ کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ظلمات کی تاریکی سے, کفر کی تاریکی سے, بدعات و خرافات کی تاریکی سے نکال کر کے توحید کی روشنی دی. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں پر کتنا احسان کیا ہے کہ خود قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور نعمت اس چیز کا ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. احسان جتایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت پر کہ ہم نے اس نبی کو تمہارے ہی درمیان, تمہارے ہی میں سے بھیج کر کے تمہارے اوپر ہم نے کیا کیا؟ بہت بڑا احسان کیا. تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات انسانوں پر اتنے زیادہ ہیں کہ جس کی بنیاد پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جانی چاہیے. اور یہ احسان اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف مسلمانوں تک نہیں, آپ نعمت بن کر کے آئے کافروں کے لیے بھی, آپ نعمت بن کر کے آئے انسانوں کے لیے نہیں, حیوانوں کے لیے بھی. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا جب آپ مطالعہ کریں گے تو احسان کا باب ایک لمبا باب ہے. آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جانور کو ذبح کرو تو چھری کو کیا کر لو؟ تیز کر لو تاکہ اسے تکلیف نہ پہنچے. صحابی رسول کو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چڑیا کے کسی بچے کو انہوں نے اچک لیا, چڑیا چلا رہا ہے اپنے بچے کے لیے. آپ نے فرمایا کہ کس نے اس کو تکلیف پہنچائی؟ آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی کہ کتے کو پانی پلا دینے کی بنیاد پر انسان کو کیا مل رہی ہے؟ جنت مل رہی ہے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات انسانوں کے لیے, حیوانوں کے لیے, مسلمانوں کے لیے, کافروں کے لیے. جب اتنی ساری خوبیاں اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھیں, آپ کمال میں سب سے اتم تھے, جمال میں سب سے خوبصورت تھے, احسان میں سب سے بلند اور بالا تھے, تو پھر اس ذات سے, مطہرہ سے اور اس شخصیت سے ہمیں محبت بھی بدرجہ اتم کرنی چاہیے. میرے بھائی اور دوستو, محبت کی تیسری قسم ہے. کون سی محبت؟ میں نے دو قسمیں بتائی آپ کو. پہلی محبت کی قسم بتائی ہم نے طبعی محبت, دوسری قسم بتائی ہم نے عقلی محبت, اور تیسری قسم ہے محبت کی شرعی محبت. شرعی محبت
جو شریعت کے دائرے میں ہوتی ہے۔ انسان اگر کسی چیز سے محبت کر رہا ہے تو وہ کس بنیاد پر کر رہا ہے؟